ਪਹਿਲੇ ਆ ਰਹੇ ਚੰਗਾ ਫੋਟੋ ਤੇ ਲੈ ਲੈਣ ਦੋ ਜੀ ਸਾਧ ਨਾਲ ਜੀ ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕਮ ਜੀ ਸਲਾਮ ਪ੍ਰੀਅਤ ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕਮ ਜੀ ਵਾਲੇਕ ਸਲਾਮ ਜੀ ਠੀਕ ਹੈ ਆ ਜਾਓ ਹਾਜ਼ਰੀ ਲਾਉਣੀ ਮੁਸਲਿਮ ਲੀਗ ਨੂਨ ਦੇ ਨਾਮਜ਼ਦ ਉਮੀਦਵਾਰ ਚੌਧਰੀ ਸ਼ਹਿਬਾਜ਼ ਬਾਬਰ ਔਰ ਆਰਫ ਮਹਿਮੂਦ ਗਿੱਲ ਸਾਹਿਬ ਤਕਰੀਬਨ 46 ਕਾਬੇ ਸੀਟਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਮੁਹਿੰਮ ਜਿਹੜੀ ਆ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਜਿਹੜਾ ਬੜੀ ਤੇਜ਼ ਰਫ਼ਤਾਰੀ ਜਿਹੜਾ ਹੈਂ ਤੁਸੀਂ ਹੋਵੋ ਤੇ ਉਹ ਦੀ ਸੱਗਿਆ ਗਈ ਆ ਉੱਥੇ ਹੈਂ ਫਿਰ ਕੀ ਆ ਜਾ ਤੂੰ ਉਹ ਨਹੀਂ ਆ ਤੂੰ ਗਾਂ ਆ ਗਾਂ ਤੁਰ ਤੂੰ ਤੇ ਵਗਾਰ ਕਰ ਨਹੀਂ ਨਾ ਉਹ ਕਿੱਥੇ ਕੇ ਸਾਧ ਕੋਲ ਚੜ ਗਏ ਸਾਧ ਕੋਲ ਕਿੱਥੇ ਉਹ ਜਾਣਦਾ ਉਹ ਜਾਣਦਾ ਅੱਛਾ ਚਲੋ ਬੋਲ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜਜ਼ਾਕੱਲਾ ਲੋਕ ਬੜੇ ਜੋਸ਼ੋ ਖਰੋਸ਼ ਦਾ ਮੁਜ਼ਾਹਰਾ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ ਨੂਨ ਲੀਗ ਦੀ ਹਮਾਇਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੋਕ ਇਕੱਠੇ ਹੋਏ ਆ ਹਮਜ਼ਾ ਨੰਬਰਦਾਰ ਸਾਹਿਬ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮਕਾਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਨਵੀਂ ਹਾਰ ਪਾਉਣ ਡੇ ਜੀ ਬੋਲ ਗਏ ਹੋ ਬੈਠੋ ਬੈਠੋ ਤੁਸੀਂ ਅੱਗੇ ਹਮਦਾ ਨੰਬਰਦਾਰ ਜੀ ਰਿਹਾਸਾ ਅਤੇ ਐਮ ਐਨ ਏ ਸ਼ਬਾਜ਼ ਬਾਬਾ ਮਹਿਮੂਦ ਗਿੱਲ ਸਾਹਿਬ ਇੱਧਰ ਦੇਖੋ ਜੀ ਜ਼ਰਾ ਬੱਚੇ ਚਲੋ ਚਲੋ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਬਾਗ ਦੇ ਪਿੱਛੇ
والأسر الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شہباز بابر صاحب انشاءاللہ میں نے 99 تمام سخیرے دے دوست بھائیاں نو دا اسی دل دی عطا کرائیاں تے شکریہ ادا کردا ہوں کیونکہ ایتھے ایک ووٹ نہیں ڈھیر ووٹاں والے بیٹھے نے چہرے ماشاءاللہ. میں اپنا میاں یاسین نمبردار صاحبان ساری فیملی انہاں دا ڈاکٹر عبدالعزیز صاحب دا میاں ذوالفقار صاحب دا اشرف ڈوگر صاحب دا حاجی خالق صاحب تو نام مس ہو جائے تے معذرت. میں تمام دا دل دیاں عطا کرائیاں تو شکریہ ادا کردا تسی ویلکم کیتا تے اکو ریکویسٹ ہے وقت دی کمی ہے ٹائم تھوڑا تسی میاں محمد نواز شریف نو ویکھدے آیا شیر تے مور لانی ہے 8 فروری نو شہباز بابر صاحب دے تے میرے انشاءاللہ تعالی تانوں معلوم ہونا چاہیدا ہے کہ اللہ دے فضل و کرم نال اسی اس علاقے وچ بدر گل صاحب نے سٹارٹ کیتا میرے تے واری آئی شہباز بابر صاحب انشاءاللہ تیسری واری ایم این اے بن گئے اسی تہاڈے حلقے وچ ترقیاتی کام رل کے دوواں پراواں کرنا تہاڈے موڈ گلز ڈگری کالج بنیا. میں ایتھے دوست بیٹھے نے یہ میری اپنی ذاتی سوچ اب بابے بدر گل دی سوچ کہ بابے لال شاہ دے نام تے تسی کالج بنا اور اس کالج دا اصل نام جڑا سی بابا لال شاہ مدر گل ڈگری کالج لیکن پچھلی حکومت نے اپنے پھٹے ٹنگ کے سارے بندے نو پتا ٹھیک ہے بھائی اسی بناتا لیکن بچہ جاندا اور انشاءاللہ تعالی آن والے وقت چ اسی دوویں پائی مل کے تہاڈے مزید جڑے مطالبات نے اللہ دے فضل و کرم نال وی پورے کرانگے اور اس علاقے دی ترقی لئی کام کراں. میں سخیرے والیاں دا شہباز بابر صاحب اسی دوویں پائی بہت مشکور ہیں کہ تسی ہمیشہ سانو بہت پیار اور انشاءاللہ تعالی اتھے میاں صاحبان نے جٹ فیملی ہے ڈوگر فیملی ہے غیر کاشتکار ہے جی گجر فیملی ہے تمام فیملیاں نے ہمیشہ مل کے سپورٹ کیتی ہے اور انشاءاللہ تعالی تمام فیملیاں نو اسی خاندانا نو کدی مایوس نہیں کران گے انشاءاللہ تعالی. اسی جویں تسی دروازے ساڈے دوواں بھراواں دے کھلے ہوئے نے اللہ دے فضل و کرم نال جڑے دوست آن الحمدللہ بغیر کسی تفریق تو ترقیاتی کام ہوئے پاویں کوئی ذاتی کام ہوئے اختلاف تو بغیر وہ کران گے. چاہی صاحب اسی اج وعدہ کر کے جانا کہ کسی اختلافی کام چ اسی نہیں پائے کوئی کام ہویا تے ایتھے آ کے اسی صلح واسطے تیار رہنا کہ بہ کے صلح کرے اسی رستے ڈیسائڈ کر کے آئے ہیں کہ کوئی ایسی گل نہیں جڑا کام ہوئے گا جڑے معاملہ آئے گا اسی پنڈ آ کے بہ کے تے ساڈے آکھے کوئی لگ گیا میرے ترلے تو ٹھیک ہے نہیں تو انہوں کہاں گا بھی اپنی آپ کر کیوں اسی سب تو پہلا اس پنڈ چ امن اور سکون جڑا اب لوگ چاہتے اسی انہاں نال کھڑے ہیں انشاءاللہ تعالی اسی تمام کا شکریہ ادا کرتے ہیں اور اس امید دے نال کہ 8 تاریخ نو شیر تے مور لا کے سانو کامیاب کرو انشاءاللہ. شیر دی کامیابی پاکستان دی بھی کامیابی ہے ساڈے علاقے دی بھی کامیابی ہے بہت بہت شکریہ تمام نوری عارف گل زندہ باد نوری شمال بابا زندہ باد اور تے بندہ مشتاق جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. تمام عارف گل صاحب انشاءاللہ ہمارے ایم پی صاحب انشاءاللہ
باقی تمام لمدار برادری کا ڈوگر برادری کا ڈاکٹر صاحب کا تمام باقی بھائیوں کا دوستوں کا سب کا شکریہ جی ہم اصل میں آیا ہوں میں تو کہتا ہوں کہ یہاں پہ ووٹ لینے کے لیے ہمارا آنے کا مل بیٹھنے کا آپ ہمیشہ میاں محمد نواز شریف سے پیار کرنے والے ہیں آپ میاں نواز شریف کو چاہنے والے ہیں میاں نواز شریف کی محبت کرنے والے ہیں اور شیر پہ مور لگانے والے ہیں 2018 کا الیکشن ہو یا 2024 کا یا 2013 کا ہمیں تو ہمیشہ یہاں سے شیر ہی ملا ہے اور میاں نواز شریف کے پیار میں اور لوگوں نے ہمیشہ ہمیشہ چاہا ہے اور ہمیشہ شیر کو ووٹ دیا ہے باقی اختلافات ہوتے ہیں دوستوں میں ہوتے ہیں بھائیوں میں ہوتے ہیں عارف صاحب نے جو بات کہی ہے ہم نے انشاءاللہ مل کے بیٹھ کے اختلافات کو ختم کرنا ہے ہم نے یہ لڑائی جھگڑے کی سیاست کو ختم کر دینا چاہتا تھا ہم نے پورے اپنے علاقے کے اندر امن لے کے آنا ہے اس طرح کے دوبارہ کہیں ایشو ہو ہی نہ کھڑا نہ ہو اور بہت بہت کام ہے میری ساری محنتیں 5 سال کی محنت کہیں عارف صاحب کی 5 سال کی محنت کہیں ہمارے الیکشن کے 2.5 مہینے لگا رہے ہیں یہ کٹ ہے وٹ ہے یہ سارا کا سارا اور آپ کا ایک دن کی محنت جو ہوتی ہے 8 فروری کو ووٹ ڈالنے والی اور ڈلوانے والی وہ تمام محنتوں سے اوپر ہے وہ میں کہوں گا آپ کی محنت افضل اس کے بعد بڑی محنت آپ کی ہے جتنی مرضی کٹ کر لو جو مرضی کر لو ووٹ ہی نہ ڈلے اور نکلے وہ کٹھان کا جلسیاں کا کوئی فائدہ نہیں اس واسطے آہستہ آ گئے تھوڑے تک پڑھاؤں ان شاء اللہ تعالیٰ ان شاء اللہ نہیں پا دے صدقے نال میں رب دے کرم نال ان شاء اللہ 8 فروری تو بعد ان شاء اللہ جیت کے تھوڑے کو لاواں گے ان شاء اللہ الحمد للہ الحمد للہ تھی بھی ماشاء اللہ پھر دے ہر پاس جانے ہو تمہیں بھی ساری جگہ نظر آ رہی ہے اللہ تعالیٰ نے تھوڑے بھراؤں ماشاء اللہ نہ ادھر دے دینی ان شاء اللہ تھوڑے بھراواں کی طاقت بنو تھے اللہ دے کرم تو بعد تھوڑے بھراواں کی پرچی طاقت ہے نا وہ نشا سانو جتانا اس واسطے میری ریکویسٹ ہے یہ بار بار میں ہر جگہ ہی گل کرتا تھی نکلنا ہے ووٹ کاسٹ زیادہ تو زیادہ کرانی ہے اس دن محنت کرنی ہے اس دن لوگوں کو کڈنا ہے گھروں لیا کے وہ تھوڑا کام ہے سارے کا اور تھی سارا کام کر دو اس واسطے تمام دوستوں کا شکریہ مہربانی اور کوئی تفریقہ نہیں کرنا نہ برادریزم کرنی ہے نہ فیوریزم کرنی ہے نہ کوئی گل کرنی ہے کہ شباز صاحب میں نے زیادہ پیار کر دیا نہیں عارف صاحب میں نے زیادہ پیار کر دیا عارف صاحب سب دونوں لوگوں نے اتنے تھلے شیئر ہی کرنا کوئی یہ نہیں کرنا کہ جی میں جٹ ہے کہ میں گجر ہے میں راجپوت ہاں میں رائی ہاں میں کچھ نہیں کرنا صرف میاں نواز شریف چاہتے ہوئے اپنے ملک واسطے اپنی دھرتی واسطے پاکستان کی خوشحالی واسطے اپنی سمندری کی خوشحالی واسطے شیر نے مول لانی ہے شیر شیر اور بس شیر دانش بھائی بابر باری عارف اسلام نیر مون نواز شریف نمبردار تو بھی کوئی گل جڑے چھوٹے موٹے اختلافات نے وہ اسی باہمی طور پہ کوشش کر رہے ہیں کہ ایک دو جگہ سے میں تمہیں گواہ دواں گا ایک دو فیملیاں کو لے کے جانا پرسنلی ہونی دو میں کھڑے کھڑے سر کوئی نہیں چلو آؤ دوسری چیز یہ ہے کہ اسی ریکویسٹ یہ کریں گے مجموعی طور پہ اپنے پورے پنڈ واسطے ذاتی کام کی ڈیمانڈ نہیں تھوڑے کو کریں گے مین چیز ایک تو جی سر تھے کو ریکویسٹ ہے کہ جی سارے وہ ٹوٹلی اپنے کوٹے کے 600 500 300 وہ سر تبدیل کر رہے ہیں پہلی پرائرٹی سانو وہ کنیکشن دے گی دوسری پرائرٹی سر سارے پنڈ کے لائن تھی دیکھو کھمبا دیکھو ਸਾਡੇ ਪਿੰਡ 'ਚ ਕੋਈ ਤਲਾਕ ਹੋ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਸਮਾਨ ਨਹੀਂ ਚੁੱਕਿਆ ਜਾਂਦਾ ਜੇ ਕੋਈ ਜਹੇਜ਼ ਦਾ ਸਮਾਨ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪਿੰਡ ਦੇ ਟਰੱਕ ਲੈ ਕੇ ਨਹੀਂ ਵੜ ਸਕਦੇ ਖੰਭੇ ਖੜੇ ਕਰਦੇ ਮਤਲਬ ਤਾਰਾਂ ਇੰਨੀਆਂ ਥੱਲੇ ਚਲੀਆਂ ਗਈਆਂ ਖੰਭੇ ਆ ਕੇ ਨਹੀਂ ਲੱਗ ਜਾਣਗੇ
ਜੀਵ ਜਿਹੜਾ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਿਲਣਾ ਹੋ ਕੇ ਅਸੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ ਕਿ ਸਾਡੇ ਪਿੰਡ ਦੀ ਬੱਚੀ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦੀ ਇਸ ਕਾਲਜ ਤੋਂ ਡਿਗਰੀ ਲੈ ਕੇ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲੇ ਅਸੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ ਕਿ ਸਾਡਾ ਪ੍ਰਾਇਮਰੀ ਸਕੂਲ ਜਿਹੜਾ ਅਪਗ੍ਰੇਡ ਹੋ ਸ਼ਾਮੀ ਕਰਾਵਾਂਗੇ ਉਹਨੂੰ ਹਾਈ ਕਰੋ ਲਿਆਰੋ ਸਾਹਿਬ ਸਰ ਇੱਕ ਸਟੈਪ ਤੇ ਹੋਣਾ ਲੈਣਾ ਜੀ ਕਿਹਨਾਂ ਕੋ ਲੈਣਾ ਐਸੇ ਚਨਿਓਰ ਚ ਲੈਣਾ ਸਾਡਾ ਪ੍ਰਾਇਮਰੀ ਸਕੂਲ ਆ ਇੱਕ ਜਿਹੜੇ ਤੁਸੀਂ ਸਰ ਕਰ ਲਿਓ ਉਹਨੂੰ ਮਿਡਲ ਦੂਸਰੇ ਸਾਹਿਬ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਕਰ ਦਿਓ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹਾਈ چوٹ مڑے گھڑی کروں گھڑی کروں سانو تو ہو کچھ کہنا تاریخ میری بھی میں دسیا میں دستا نا سب کچھ جو
ٹھیک ہو گیا